لا لا تحسب أن الدين بعيد عن حب وحياة، وبهجرك للدين ستحيا تعشق ما قل. तो अभी देखते हैं इनमें क्या है, ये यहाँ पे हमारे नकवी भाई ने ढक्कन हटा दिया, तो यहाँ यहाँ पे ये मिक्चा वाला बड़ी जबरदस्त, यहाँ पे अब बारिश भी हो चुकी है, इतना जबरदस्त मौसम हो गया कि आप क्या देखिए, देखिए जगह जगह पर وأن الأيام ستحلو وترى الدنيا شط نجاح. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. دوستو کیسے جی جی آپ سب خوش آمدید شو بلوگ پی ایچ ڈی میں، ویلکم ٹو ادر بلوگ اور ویڈیو. ہم پھر سے جا رہے ہیں ملک عبد الرحیم افریدی کے ہاں، وہ ہمارے ساتھ بیٹھے ہیں، وہ کیمرہ مین ہے، اور آپ یہ سامان وغیرہ دیکھ سکتے ہیں ہمارے عبد الرحیم بھائی آپ کو دکھائی، یہ ہم دسترخوان کے لیے جا رہے ہیں، یہ ہے ہمارے عبد الرحیم بھائی آپ تو جانتے ہوں گے، وہ ہمارے مقدس بھائی، اور ہمارے شہیر بھائی بھی ہمارے ساتھ ہیں، شہیر بھائی تو یہ نقیب اللہ کی سوزکی، تو یہاں بھی دسترخوان کی سیٹنگ وغیرہ دیکھ سکتے ہیں سیٹ اپ، تو انشاءاللہ یہ بھی ہم لگائیں گے. آج 28 رمضان ہے، پتہ نہیں لگتا کہ 29 رمضان ہو جائے یا 30 رمضان ہو جائے، تو انشاءاللہ لگائیں گے. تو انشاءاللہ آج سے اس رمضان سے ہمارا یہ ہوگا کہ دسترخوان وغیرہ ہم اور بھی کوپریٹ کریں گے اپنے اگر ہم افریدی کے ساتھ سوشل میڈیا بھی شیئر کریں گے وہ کریں گے، تو اس بات پہ آپ چینل کو سبسکرائب بھی کریں، ویڈیو کو لائک بھی کریں اور ویڈیو کو آگے سائیں. لا لا تحسب أن الدين بعيد عن حب وحياة، وبهجرك للدين ستحيا تعشق ما قلبك يهوى، أو أن الأيام ستحلو وترى الدنيا شط نجاة، دينك بحر من آمال شط لجميل الأحلام، ليس الدين كما تخشاه ذا ممنوع ذاك حرام، فالإسلام جميل حقا هذا ليس هو الإسلام، كل أوامره تهدينا وتنادينا للخير، ينهانا عن كل طريق يأخذنا نحو الشر، فالله رحيم وحليم يدعو. تو فائنلی ویورز ہم یہاں پر پہنچ چکے ہیں، یہ کیڑیے جو لنک روڈ ہے، تو ماشاءاللہ ویو آپ چیک کر سکتے ہیں، بڑی زبردست یہاں پہ بارش بھی ہو چکی ہے، اتنا زبردست موسم ہو گیا کہ آپ کیا دیکھیے، دیکھیے جگہ جگہ پر پانی رک چکا ہے، اور یہ آپ بادل دیکھ سکتے ہیں، بڑی زبردست ویو. اور پچھلی بار تو ہم نے یہ دسترخوان لگایا تو وہ یہاں پر لگایا تھا، اس لیے ابھی نہیں لگا رہے کہ یہاں پہ پانی ہے، اور یہاں پہ جگہ خوش، یہاں پہ پانی ہے، یہاں پہ تھوڑا سا جگہ خوش ہے. ہمارے عبدالرحیم بھائی یہاں پہ خدمت کر رہے ہیں، وہی ہمارے مقدس بھائی یہاں پہ خدمت کر رہے ہیں، ہمارے شہیر بھائی ماشاء اللہ خدمت کر رہے ہیں، ہمارے یہ نقیب اللہ بھائی زبردست سے پہاڑوں کے سامنے یہاں پہ افطار کرنا اور دسترخوان لگانا بڑی مزہ کرتا ہے. تو آج دیکھتے ہیں کہ آج یہ کیا کیا بنا ہے اور کیا کیا سین ہے، تو ماشاء اللہ بڑی زبردست، تو اس بات پہ لائک بھی ضرور کریں. كل أوامره تهدينا وتنادينا للخير ينهانا. ویورز آپ یہ دیکھ سکتے ہیں یہاں پہ ہمارے عبدالرحیم بھائی تربوزہ کاٹ رہے ہیں ماشاء اللہ بڑی زبردست طریقے سے، تو آپ یہ دیکھ سکتے ہیں بڑی خوبصورت اور یمی یمی لگ رہے ہیں. جس دن ہم نے ویڈیو بنائی تھی اس ٹائم یہاں پہ جو ویور جس دن ہم نے ویڈیو بنائی تھی اس ٹائم تقریباً 2 دیج کے تھے، ابھی یہاں پہ 3 دیج کے ہے، تو ابھی دیکھتے ہیں ان میں کیا ہے. یہ یہاں پہ ہمارے نقیب اللہ بھائی نے ڈکن ہٹا دیا، تو یہاں یہاں پہ یمی یمی چاول آپ یہ دیکھ سکتے ہیں، اور اس میں کیا ہے ہم دیکھ سکتے ہیں، اور اس میں بھی چاول ہے، او زبردست، تو دو چاول گرم گرم وہ یمی یمی لگ رہے ہیں، اور یہ تیسرا دکھائیں نقیب اللہ بھائی، اور اس میں بھی چاول ہے، واہ بھائی واہ، تین قسم کے چاول، اور یہاں پہ پارسل بھی ہے. یہ پارسل ہم نے اس لیے وہ کیے ہیں کہ ابھی یہاں جو گاڑی یہاں پہ نہ رک رہی ہو وہاں پہ ہم اس کو یہ دیں. شیر بھائی آپ کیسے اس کو دو گے، اس کو پیکٹ میں لو گے، ایسے دو گے، ابھی بات کی نا شیر بھائی نے، زبردست یار، کبھی کبھی فنی باتیں ہونی چاہیے. تو یہاں بھی یہ ہے ایپل، اور یہ ایپل وغیرہ بھی. كل طريق يأخذنا نحو الشر فالله رحيم وحليم يدعو دوما للبر.
في الدين صلاة وصيام وكذلك فرح وسرور، والمتدين من تلقاه مبتسما حلوا كالنور، يسعى ليعمر دنياه وهو رقيق الطبع صبور. الإسلام سلام فينا يزرع فينا حب الناس، الإسلام سفينة حب يدفعها أجمل إحساس. ما أحلى الدنيا لو عشنا وجعلنا الإسلام أساس، كل أوامره تهدينا وتنادينا للخير، ينهانا عن كل طريق. تو ویورز ویڈیو کا کرتے ہیں اختتام، امید ہے آپ کو آج کی ویڈیو اچھی لگے گا، تو اس بات میں آپ چینل کو سبسکرائب کریں، ویڈیو کو لائک کریں اور ویڈیو کو آگے سے آگے شیئر کریں. اللہ پاک ملک عبد الرحیم افریدی کی اس درجے میں برکت ڈالے کہ وہ ایسے کام کر رہے ہیں، ابھی ایسے کام کر رہے تھے. سبحان اللہ، غالب بڑی اجر و ثواب کا کام ہے آپ کی سکوت کھجور کھلانا، اور رمضان میں ہر چیز ہمارے 70 گنا بڑھ جاتے ہیں. آپ کی سکوت ایک کھجور کھلاتے ہیں اس سے ثواب 70 گنا ہو جاتے ہیں. آپ تو سوچے نا، آپ ایک گلاس پانی آپ پلاتے ہیں نا، وہ 70 گنا بڑھ جاتا ہے. تو ویڈیو کیا کرتے ہیں اختتام، امید ہے آپ کو آج کی ویڈیو اچھا لگا ہوگا، تو انشاءاللہ ایسی انٹرسٹنگ ویڈیو ملے گی.